اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بہن بھائیو، پیارے بچوں، السلام علیکم۔ اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی ہر تمنا، ہر خواہش غیب کے خزانے سے پوری فرمائیں، آمین ثم آمین۔ پیارے ناظرین، پیارے دوستو، جو دوست میرے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں، میری حوصلہ افزائی کے لیے، اللہ پاک کی رضا کے لیے ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، شکریہ۔ آج کی ویڈیو، آج کا رشتہ راولپنڈی، طلاق یافتہ لڑکی ہے، تعلیم، قد، عمر، رہائش، مکمل تفصیل آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ اگر آپ اپنا، اپنی بیٹی یا اپنے بیٹے کا رشتہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ کمنٹ میں اپنی تفصیل شیئر کریں۔ آپ کی تفصیل، آپ کی ڈیٹیل سیگر راز میں رکھتے ہوئے آپ کو ایک اچھا رشتہ ڈھونڈ کر دیں گے انشاءاللہ۔ آج کے رشتے کی ڈیٹیل کچھ یوں ہے۔ تعلیم، لڑکی کی میٹرک ہے، 5'6" قد ہے، عمر 23 سال ہے، رہائش راولپنڈی۔ شریف فیملی سے تعلق رکھنے والے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لڑکے کی عمر 35 سال یا 30 سال تک ہونی چاہیے۔ سروس کرنے والا لڑکا ہو، فوراً رابطہ کریں۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے، ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔